سلام بھائی، سلام. تھوڑا پانی مل سکتا ہے مجھے؟ پانی کنویں کی ملکیت ہے، کنواں زمین اور زمین خدا کی ملکیت ہے. کتنا چاہو لے لو. کب سے آئے ہو؟ چل رہی ہے. کہاں کا قصہ ہے؟ کوفہ. کوفہ؟ ہرگز نہیں. آپ دعا جیسے پارے کمپن کر دیے ہیں. ذرا یہ تو بتاؤ، تم فقط گرجیے ہو یا مسافروں کا رہنما یا ابن ریاض کے جاسوسوں میں سے؟ اوپر خدا کی لاش ہو. نہ بھائی، یہ کافروں اور جزیروں سے کوئی تعلق نہیں. میں وہی ہوں جو دیکھ رہے ہو. لو، کیا خوب پانی ہے نوش جان. اگر پیاس سے جانا مقصود تھا تو پورا ہوا، لیکن کوفہ جانے کا خیال دل سے نکال دو. میں نے کہا نا، سارے راستے بند کر دیے گئے ہیں. کس پر بند کر دیے گئے؟ حضرت حسین ابن علی پر، کہ ان پر سلام ہو. یہاں امان نہیں ہے جوان. کسی بھی وقت عبداللہ ابن زیاد کی سپاہیوں کا گزر اس طرف سے ہو سکتا ہے. میں نے بہت لمبا سفر کیا ہے بھوکے اور پیاسے. بسم اللہ، اللہ مبارک کرے. کوفے کے نزدیک نہ جا بھائی. تم نے کہا تھا کہ حسین ابن علی پر راستے بند کر دیے گئے. کہا تھا نا. یہ باتیں پھیل رہی ہیں کہ حسین مکہ چھوڑ کر کوفے کی طرح روانہ ہو چکے ہیں. یقیناً تمہاری باتیں درست ہوں، لیکن میں حسین تو نہیں. ممکن ہے نہ ہو، لیکن یقیناً حضرت حسین کے قریبی ساتھی میں سے ایک ہو. تم نے کیسے جان لیا؟ تمہارے سلام سے، تمہاری روٹی اور کھجور پیش کرنے سے، تمہاری پاکیزہ صورت اور مسکراہٹ سے. کافر اور یزیدی کبھی بھی جنگل کے چرواہوں کو بھائی کہہ کر مخاطب نہیں کرتے. میں فقط ایک مسافر ہوں، تھکا ہارا مسافر جو بندگان خدا کو بھائی کہہ کر پکارتا ہے اور بھائی سمجھتا ہے. تمہارا مشکیزہ بھر کر تمہارے پاس رکھ دیتا ہوں. کیا تم جا رہے ہو؟ ہاں، طوفان جاؤں گا. کل طوفان میں گر گیا تھا، دیکھیں صبح تک کیا ہوتا ہے. فی امان اللہ. Thank you.
ए जवान जल्दी उठ जाओ। इब्ने ज़ियाद के सिपाही, मैंने कहा था ना कि वो किसी वक्त भी डरा सकते हैं। तूफान जा रहा था कि जगह तूफान ने खेल लिया। तूने किसी सवार या सवारों को तो नहीं देखा? इन चंद दिनों में मैंने इस इलाके में कई बार आपके सवारों को देखा है और कई बार इस सवाल का जवाब भी दिया है। जो मैं पूछता हूँ उसका बताओ। मैं तो खादिम हूँ जनाब, जो आप पूछेंगे उसका जवाब अर्ज करूंगा। लेकिन मेरे सरदार, आप गर्द में अटे हुए हैं और थके हुए हैं, घोड़े से उतर कर थकावट तो दूर कर लें। जो मैं पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो। उतर आइए जनाब, उतर आइए। अगर आप प्यासे हैं तो ये ठंडा और मजेदार पानी हाजिर है, नोशे जान कीजिए। अगर आप भूखे हैं तो आपके लिए मोटा ताजा दुम्बा जिबा करके भून देता हूँ, साथ साथ आपके सवालों के जवाब भी देता जाऊंगा। नीचे उधर आओ। ओ बुड्ढे चरवाहे, ओ बुना हुआ दुम्बा कहाँ है? आ रहा हूँ सरदार, आ रहा हूँ। शाम तक यहीं पड़ाव करेंगे। जो भी तुम्हें पसंद आए पकड़ लो और ज़िबा कर लो, ताकि मैं अभी हूं। पानी पिलाना चाहिए, बेजबान यकीनन प्यासे होंगे। ये यकीनन तुम्हारे ताकुब में लानत मुस्बत के अपनी नादानी के सबब इन भेड़ियों को यहाँ ठहरा लिया। मैं जानता हूँ कि तुम ऊंट के जरिए यहाँ से फरार होकर कूफे हरगिज नहीं पहुँच सकते। मैं इनके घोड़े तुम्हारे पास लाता हूँ, एक घोड़ा लो और फरार हो जाओ। अगर मैं फरार हो गया तो वो तुम्हें कत्ल कर देंगे। मेरी फिक्र न करो, अगर मैं मारा भी जाऊँ तो परवाह नहीं। इससे बेहतर और क्या होगा कि जंगल के चरवाहे की हकीर सी जिंदगी राय हुसैन में निसार हो जाए। अब मैं उनके पास जाता हूँ, उन्हें मशहूर रखने की कोशिश करता हूँ, तुम उनके घोड़े खोलकर फरार हो जाओ। खुदा हाफिज़ भाई, खुदा की अमान में रहो। खुदा हाफिज़।
जरा ठहरे, बेजबान को पानी तो पिला दूं। जल्दी कर बुढ़े। कर देता हूं। ओ बेवकूफो,
جاؤ پانی کو مشکی سے لے آؤ. خدا انہیں غرق کریں, ہمیں ان دو کمینوں کی مدد کرنے کا یہ صلہ ملا ہے. غصہ نہ کرو بیٹا, مجھے کچھ نہیں ہوا الحمدللہ. جوان ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ دو. وہ سپاہی بہت سے سپاہیوں کے ساتھ دوبارہ حال پہنچے. میرا بیٹا میرے دماغ نہیں کرنے کا. آرام سے لیٹے رہو بابا, مجھے پتا ہے مجھے کیا کرنا چاہیے. اس موسم میں سپاہی سفر کرنے کی ہمت نہیں کر سکتے. تم ہمارے مولا حسین تو نہیں ہو جو اتنے مربت سے پیش آ رہے ہیں. تمہارا مولا میرا بھی مولا ہے, میں نہ وہ ہوں نہ ان جیسا بن سکتا ہوں. میں تمہاری آواز میں اپنے مولا کی آواز سن رہا ہوں. میرا دل گواہی دیتا ہے کہ ان کی زیارت جلد ہوگی. میں اور میرے بابا مدت ہوئی کہ اپنے مولا حسین ابن علی کے دیدار کے شوق میں سفر میں ہیں اور کوفہ جانا چاہتے ہیں. میرے بابا کی ہمیشہ سے یہ آرزو رہی ہے کہ آخری عمر میں اپنے مولا کا دیدار کروں. یہی وجہ تھی کہ ہم نے رخت سفر باندھا اور چل پڑے. یقیناً اپنے مولا کا دیدار کرو. جب وہ دونوں سپاہی ہمارے پاس پہنچے تو ہم نے انہیں پانی اور کھانا دیا. انہوں نے ہمیں بتایا کہ ایک شخص نے ان پر حملہ کیا, ان کے سردار کو قتل کر دیا. کیا آپ نے ان کے سردار کو قتل کیا ہے؟ ہاں, اور یہ بھی اقرار کرتا ہوں کہ اس کام پر شرمندہ نہیں ہوں. ان کے سردار نے سپاہیوں کی مدد سے اس گڈریے کو جس نے مجھے پناہ دی تھی قتل کر دیا تھا. میں نے اس بے گناہ گڈریے کے خون کے قصاص کے علاوہ کچھ نہیں کیا. خدا ان پر لعنت کرے. میں نے اور میرے بابا نے ان ظالموں کے ساتھ کیا برائی کی تھی کہ انہوں نے میرے بابا پر اتنا ظلم ڈھایا. الحمدللہ بخیر گزشت. اب اٹھو کے رات سے پر آ رہے. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم رضي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. بابا بابا جان اوكي سپاہی نے ہمیں گھیرے میں لے لیا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ٹھہرنا تاکہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچے. اب ان قیدیوں کو چھوڑ دو، آج ان کے لیے یہی کافی ہے. سپاہیوں اب بات کرو. میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں. اچھا یہ تم ہو؟ یہ تم تھے جس نے ہمارے قوانین کو پاؤں تلے روندا اور ممنوع علاقے میں آ گئے. میرے سپاہیوں کے سردار کو تم نے قتل کیا اور میرے دو سپاہیوں کو زخمی کر دیا، اور تمہاری وجہ سے میرے تین سپاہی صحرا کے طوفان کی نظر ہو گئے. تم کون ہو؟ بولو کس کی طرف سے کوفہ جانا چاہتے تھے؟ بتاؤ. مارو اسے. اس کا منہ بند کرو.
نہ مارو. میں قیس ابن مصافر. قیس ابن مصافر؟ کیا واقعی تم قیس ابن مصافر ہو؟ سفیر حسین. ہمارا خیال تھا کہ سفیر حسین اپنے ہمراہیوں کے ساتھ آئے گا. جاسوسوں اور خبرگیروں نے اطلاع دی تھی کہ تم آؤ گے. اسے میرے کمرے میں لے آؤ. میں حسین بن عمیر تجھ قیس ابن مصافر کو خوش آمدید کہتا ہوں اور تجھے اپنا مہمان بناتا ہوں. تیرے نوکر تلواریں ہاتھ میں لیے میری گرفتاری کے وقت سے اب تک مجھے بھوکا پیاسا شکنجے میں کسے ہوئے ہیں. تیرے حکم کے تحت انہوں نے مجھے کوڑے مارے. اب ان کے سامنے مجھے اپنا مہمان کہتا ہے. تمہارے گھٹنوں میں سیدھا کھڑا ہونے کی طاقت نہیں ہے. بکری کے بچے کی طرح کمزور ہو گئے. لیکن تمہاری زبان ابھی تک تم سپاہیوں نے اطلاع دی ہے کہ اس سے پہلے کہ تجھے گرفتار کرتے تو انہیں خط نگل لیا. وہ خط کیا تھا؟ کیا وہ حسین کی طرف سے کوفہ کے معززین کے لیے تھا؟ ہاں انہی کے مبارک ہاتھوں کا لکھا وہ خط تھا. تیری عقل ٹھکانے آ گیا. جب مجھے مطلع کیا گیا تو میں نے سمجھ لیا کہ تو قیس ابن مصافر آئے سفیر حسین ابن علی. لیکن میں یہ بات تیری زبان سے سننا چاہتا تھا. اور تجھ سے کوئی کام نہیں ہے. تو جا سکتا ہے. اسے گھوڑا اور دادے راہ دے. کیا واقعی ہم اسے چھوڑ دیں؟ ہاں لیکن شرط یہ ہے کہ یہ بتائے کہ حسین نے خط میں کیا لکھا تھا اور وہ خط کن لوگوں کے نام تھا. یہ بات کبھی نہ جس کو کہ جو کچھ لکھا ہے تفسیر وحی سے. تجھے وحی سے کیا سروکار؟ میری مہربانیوں نے تجھے گستاخ بنا دیا ہے. اگر ممکن ہوتا تو خط تیرے پیٹ سے باہر نکال لیتا. اسے میرے دل سے باہر نکال. میرے مولا کے الفاظ میرے دل پر نقش ہیں. اگر مردے سے کوئی فائدہ ہوتا تو تجھے ابھی قتل کر دیتا. اسے لے جاؤ. یہ میری زبان نہیں سمجھتا, شاید تمہاری زبان سمجھ لے. خدا تمہیں سلامت رکھے.
حالت بہت خراب ہے بیٹا. میں اتنی خراب نہیں جتنی آپ سمجھ رہے ہیں. خدا تمہیں اپنی امان میں رکھے, تم ایک بہادر اور بائیمان شخص ہو. خدا ان سب کو جو ان ظالموں کے پنجے میں ہیں اپنی امان میں رکھے. حسین ابن نمیر یہاں آ رہا ہے. کیا حال ہے؟ کوئی اعتراف کرنے کا ارادہ نہیں ہے. جتنی دیر میں اعتراف کرو بہتر ہے, کیونکہ اعتراف کے بعد تمہیں شکنجے میں کسنے کا کوئی جواز نہ ہوگا. خیر دیکھتے ہیں تمہاری قوت برداشت کب تک ساتھ دیتی ہے. تم اس سے کیا چاہتے ہو؟ اسے آرام کیوں نہیں کرنے دیتے؟ اسے آرام کرنے دے, ہمیں تو اس کے سر پر تلوار مارنی چاہیے. یہ حسین ابن علی کا ساتھی ہے. میں بھی حسین ابن علی کا ساتھی ہوں. اپنی تلواریں میرے سر پر مارو, میرا خون زیادہ سرخ ہے. تیری زبان ہمیں برباد کر دے گی جناب, اسے معاف کر دے. اگر راہ حسین میں جان بھی چلی جائے تو کیا کام ہے بابا؟ خدا بہت بڑا ہے, یہ کہاں کے کتے ہیں؟ اپنا منہ بند رکھو. نہیں رکھتا, اسے بند رکھنا چاہیے. کیا کر دیا ہے ظالمو؟ بابا بابا, اگر تم حسین ابن علی کا دیدار کر سکو تو تم کہنا, انہیں کہنا کہ میں بھی ان کے دیدار کی آرزو رکھتا تھا. میرا مولا حسین فرماتا ہے کہ جس کسی کو بھی تم دیکھتے ہو کہ اپنی حکومت کے زمانے میں جور و ستم روا رکھتا ہے اور لوگوں پر ظلم اور ناانصافی کا مرتکب ہوتا ہے, اگر تم اس کے ظلم کے خلاف آواز بلند نہیں کرو گے تو تمہیں بھی اسی ذلت سے دوچار ہونا پڑے گا جس کا وہ ظالم حاکم مستحق ہے. بس ہم پر لازم ہے کہ ہم ان شیاطین کے ظلم کے خلاف اپنے آپ کو تیار کریں. بھائی تیری باتیں دل کو لگتی ہیں, لیکن تو خود بھی جانتا ہے کہ اس کام کے لیے وقت چاہیے, اور وہ شخص بھی جو اس سوئی ہوئی بے خبر قوم کو حرکت میں لانے کی صلاحیت رکھتا ہو. تمہیں چاہیے کہ تم میں سے ہر ایک خود کو وہی شخص سمجھے. تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ ان دنوں مہینوں اور سالوں میں تمہیں وہ فرصت نہ تھی جس کا تم ذکر کر رہے ہو؟ فرصت پیدا کی جاتی ہے. تم سب عذاب میں ہو, تم سب غربت بدبختی ظلم اور گھٹن کا شکار ہو, لیکن خوف کی وجہ سے آواز نہیں اٹھاتے. تم سب منتظر ہو کہ کوئی ایک شخص ایک قدم آگے بڑھائے, لیکن یہ نہیں جانتے کہ اگر وہ ایک شخص دوسرے ایک شخص کے انتظار میں رہے گا تو پھر بات ہرگز نہیں بنے گی. اس کی باتوں سے لگتا ہے کہ یہ ہماری رہنمائی کر سکتا ہے. تم ہی کہو ہم کیا کریں, ہم تو خود اس جہنم سے نجات چاہتے ہیں. ہم کیا کہیں کہ اپنے بال بچوں کے پاس لوٹ جائیں. ظلم کے خلاف ڈٹ جاؤ, موت سے ہرگز نہ ڈرو. رب کعبہ کی قسم, جو شخص موت سے ڈرتا ہے شکست اور ذلت کا غلام بن جاتا ہے. تم کون ہو جو ایسی باتیں کرتے ہو؟ ظلم کے خلاف بات کرنے کے لیے کسی نام و نشان کی ضرورت نہیں بھائی. مجھے یہ فرض سونپا گیا ہے کہ کوفے جاؤں اور کوفیوں کو بتاؤں کہ حضرت حسین امام المسلمین کی حیثیت سے عاظم کوفہ ہیں. یہ تو سفیر حسین ہے. سفیر حسین ابن زیاد کے قید میں حسین یہاں کوفہ آ رہے ہیں. ہمارے مولا کوفہ آ رہے ہیں. اللہ ہماری مصیبت کبھی ختم ہونے والے ہیں. یہاں کیا ہو رہا ہے؟ یہ شور شرابہ کس لیے ہے؟ بھائیو حضرت حسین کوفہ آ رہے ہیں. سفیر حسین یہاں ہمارے درمیان ہے. ہاں لیکن ہماری قید میں. خوشخبری,
حضرت حسین کوفہ آ رہے ہیں، مسلمانوں خوشخبری، حسین کوفہ آ رہے ہیں۔ باہر سے کلے کے دروازے کو سنبھالو، جلدی کلے کے دروازے پر حملہ کرو۔ ننگے کمزور قیدیوں کے شور شرابے نے تمہیں اس قدر ہراساں کر دیا ہے؟ ان بھوکے ننگے قیدیوں کی تعداد ہم سے کہیں زیادہ ہے۔ فکر نہ کرو، یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ کیسے ابن مصحر نے انہیں بھڑکایا ہے؟ ہاں جانتا ہوں۔ ڈٹے رہو، حارث کیا تم کبھی عبداللہ ابن زیاد کے شعبہ جاسوسی کے سربراہ خالد سے ملے ہو؟ مجھے یہ سعادت نصیب نہیں ہوئی۔ خالد مکار آدمی ہے لیکن ہیرے کی پہچان رکھتا ہے، ہمیں اسے زندہ کوفے پہنچانا چاہیے۔ لومڑی زندہ ہو یا مردہ ایک ہی بات ہے، لیکن مرا ہوا ہرن حرام ہے۔ ہمیں روانہ کب ہونا ہے؟ جا کے دیکھو کہ ہمارا یہ ہرن گھوڑے کی زین پر بیٹھنے کے قابل ہے یا نہیں۔ جاؤ۔
تم پیاسے نہیں ہو قید؟ ادھر آؤ، بڑا ٹھنڈا اور مزیدار پانی ہے، اس کی مدد کرو تاکہ اتر سکے۔ ابھی نہیں بتایا کہ تیرے مولا نے اس خط میں کیا لکھا تھا؟ تو اس پانی کے ایک گھونٹ کا پیاسا ہے اور میں اس خط کے متن کا پیاسا ہوں۔ اس سے پہلے کہ تجھے خالد کے حوالے کروں، ہمیں یہ سودا کر لینا چاہیے۔ یا تو اس بات کو ترجیح دیتا ہے کہ خالد اپنے مخصوص انداز میں تجھ سے سب کچھ اگلوا لے۔ ہم یہ جام خالد وزیر اعظم کوفہ کی سلامتی کے لیے پیتے ہیں۔ میں شاد و سلامت ہوں، یزید ابن معاویہ کی سلامتی اور خوشی کے لیے پیو۔ سلام سے خوش آمدید۔ اس محفل میں خوش آمدید میرے دوست، دیر سے کیوں آئے؟ بسرے سے کچھ سوداگر ملنے آ گئے تھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ شکریہ۔ خوش آمدید۔ خوش آمدید۔ شکریہ۔ میں یہ جام امیر المومنین یزید ابن معاویہ کی سلامتی کے لیے پیتا ہوں۔ نوش جام۔ نوش جام۔ نوش جام۔ بیٹھو۔ کیا اس نے انتظام کیا؟ نوش جام۔ شکریہ۔ مزیزین کوفہ کے تم سب نے معاویہ کے ولی عہد کی باعث پیو اور عیش کرو۔ لو پیارے صاحب، تم بھی پیو، تم مجھے دوسروں سے زیادہ عزیز ہو۔ مجھے تنگ نہ کرو خالد، تم جانتے ہو کہ میں مومن اور نمازی انسان ہوں، شراب اور شراب نوشی سے پرہیز کرتا ہوں۔ خدا کی پناہ، ایسا زاہد جو اپنی ہر صاحب کوفے کی حسین ترین عورتیں رکھتا ہے، شراب خوری سے پرہیز کرتا ہے۔ زاہد عزیز، تم شراب کے بغیر اپنی حرم سرا کو کیسے سنبھالتے ہو؟ ہم کیا جانے خالد، شاید اس کام کے لیے سحر اور جادو سہارا لیتا ہوگا۔ تم زبان کو لگام دو، سارے کوفے والے جانتے ہیں کہ تو صرف بندروں سے سروکار رکھتا ہے۔ یہ تو بتاؤ، خالد کی دعوت میں اپنے بندر کیوں نہیں لائے؟ خالد نے کہا تھا کہ تم بھی یہاں آؤ گے، میں نے سوچا کہ تمہارا دیدار ہی کافی ہے۔ بہت اچھا، اب تو پیو، بعد میں ہماری طرح کلیاں کر لینا، کوئی نہیں سمجھے گا۔ ہاں تیرا منہ تو ہمیشہ سے ناپاک ہے، اسے تو آدھے کوثر بھی پاک نہیں کر سکتا۔ سلام بر خالد وزیر اعظم کوفہ۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو حسین ابن نمیر؟ میں نے تو تمہیں فوج کا سربراہ بنا کر قلعے کی حفاظت پر مامور کیا تھا۔ میں اب بھی قلعے کی حفاظت پر مامور ہوں، لیکن ایک بہت ضروری کام سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ ضروری کام؟ دیکھ رہے ہو دوستو، ہمارے آرام کے وقت کو ہمیشہ ایک ضروری کام خراب کر دیتا ہے۔ کیا ہے وہ ضروری کام؟ اگر اجازت دیں تو میں تخلیہ میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، تم انتظار گاہ میں جا کے انتظار کرو، تم ان کی رہنمائی کرو۔
نگہبان آپ جائیے. کتنی بار کہوں کہ ہمارے فراغت کے اوقات میں کوئی یہاں آئے؟ میرے آقا انہوں نے کہا تھا کہ بڑی دور سے آیا ہوں اور ضروری کام ہے اور کہا تھا کہ دفع ہو جاؤ. اچھا دوستو، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ مجھے ایک ضروری کام درپیش ہے جس کی وجہ سے میں آپ سے معذرت چاہتے ہوئے جانا چاہتا ہوں. آپ اسی طرح پیتے رہیں اور خوش رہیں. میں وعدہ کرتا ہوں کہ جلد ہی آپ لوگوں کے ساتھ آؤں. خالد، ہماری محفل کو بے رونق نہ کرو. اسحاق تمبوری آتا ہی ہوگا. اس کے ساتھ کی دل نشین آواز انسان کو مست کر دیتی ہے. آپ کا حسن نظر، لیکن میں ضرب شمشیر اور رزمیاں ترانوں کو ترجیح دیتا. بالکل، یہ جنگ و جدل اور زخمیوں کی چیخ و پغار کو اسحاق کی دل نشین آواز پر اور مجروحین کی آہو پغاؤں کو ساتھ کی دھن پر ترجیح دیتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ طبل جنگ بھی. اور انہیں چوکنا رہنا چاہیے تاکہ ہمارے آقا امیر المومنین یزید سکون کے ساتھ دادے شریف. امیر المومنین یزید ہماری چوکسی کے بغیر بھی دادے شریف دے سکتے ہیں. میں بصرے سے اپنے ساتھ 1000 درہم لے کر آیا ہوں اور چاہتا ہوں امیر المومنین یزید کی راہ میں آدھے اپنے زیاد کے خزانے میں داخل کرا دو اور آدھے مجھے دے دو. میرے اہلکار اسے شکریہ کے ساتھ قبول کر لے. اور میرے پاس نہایت خوبصورت ہیرے ہیں، میں زیاد کی خدمت کے لائق ہوں اور مجھے ان کا مال. اگر ہمارا وقت لگے تو مجھے اجازت دو کہ میں گھر چلا جاؤں، انہیں میرا انتظار ہوگا. زید ابن سعد، کبھی آرام بھی کر لیا کرو جانے من. میں آگے سے یہی کہہ رہا ہوں اے عظیم صدا، ہمیں زیادہ انتظار نہ کرنا، ہم تیرے ساتھ نام پہ جاتے ہیں. امیر المنی کے نام پر بھی ہو ان کا نشاور. دوستو آلو صبح تک یہیں ٹھہرو، جتنا پینا چاہو پیو، اس قدر پیو کہ سیر ہو جا، لیکن بدمست نہ ہو جا. ابن نمائے، میں اتنا بھی نشے میں نہیں ہوں تمہارا تائنات ایک جگہ چھوڑ کر کوفہ آنے اتنا سمجھ سکوں. ہم نے کل قیدیوں کی بغاوت اور سرکوبی کی خبر سن لی تھی جو بجائے خود قابل ستائش ہے، لیکن یہ قابل ٹھوس ہوگا اگر تم اپنے مرکز کو چھوڑنے کی کوئی معقول وجہ بیان نہ کر سکے. وجہ ہے وزیر گرامی، جلدی بتاؤ. میں فروخ کے لیے قیمتی ہیرا لایا. دربار تجارت کی جگہ نہیں اور میں ہیروں کا خریدار نہیں ہوں. اگر تمہارے پاس یہ ہے تو خزانچی کے سپرد کر کے فوراً اپنے مرکز کی طرف لوٹ جاؤ. حسین ابن نمائر، تم سمجھو کہ شراب نے میری آنکھوں پر پتہ ڈال دیا؟ جلدی بتاؤ کیا لائے. قیس ابن مصحر، حسین ابن علی کا قریبی ساتھی اور سفیر خاص. ہم ایک مدت سے اس کی تلاش میں تھے، تم نے اسے کیسے پکڑ لیا؟ میں نہیں سمجھتا کہ اسے چند سپاہیوں نے مل کر گرفتار کر لیا ہوگا. میں نے خود اپنے کچھ سپاہیوں کے ساتھ اس کا تعاقب کیا، اسے گرفتار کر لیا. میں نے اسے کئی بار دیکھا، دراز کا خوبصورت سیاہ اور گستاخ ہے جو اس کے اندر کی کیفیت سے انسان کو ناشنا رکھتی ہیں. وہی ہے نشانیاں، بالکل درست. اگر وہی ہے تو ضروری ہے کہ تم کوفہ سے جاؤ، یہی ہمارے پاس دربار رہو. شکریہ، یہ میرے لیے بہت بڑا ہے. لیکن یہ ناقابل بتا ہوا اگر اس کی جگہ تو کسی اور کو لائے ہو. وہ کہاں ہے؟ یعنی آپ کے محل میں؟ یہاں یہاں میرے محل میں؟ یعنی تم کہنا چاہتے ہو کہ ساری شہر گھما جا کر سب لوگوں کو دکھا میرے پاس ہو؟ اب یہ کوشش مت کرنا کہ میں وہ پہلا آدمی ہوں جو قائس ابن مصحر کی آخری سے واقف ہوا. پر سکون رہیے میرے آقا، سکون رہیے. میں جانتا تھا کہ قیس خرق ابن زیاد کے دربار یہ رکھتا ہے. یہ بھی جانتا تھا کہ اسے کوفے میں لانے کا کام کس طرفیہ طور پر انجام دیا جانا چاہیے. اسے تمام راستے اس کے سر پر ایک غلاف رکھا اور اسے خفیہ راستے سے قلعے میں لائے. اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میرے اور میرے سپاہیوں کے بعد آپ پہلے شخص ہیں جو اس کی گرفتاری اور کوفہ لانے سے متعلق ہوئے.
اسے لاؤ ذرا دیکھو. کوفے میں خوش آمدید میرے دوست. کیا تمہارا ہمیشہ سے یہی دستور ہے کہ اپنے دوستوں کا استقبال ان کے بندے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ کرتے؟ نہ ہمیشہ نہیں. ہو سکتا ہے کہ ایک دن ایسا آئے جب تم اپنے محل میں بندے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ استقبال کرو. کون جانتا ہے. مجھ سے بات کرو دوست عزیز. بتاؤ کہ کوفے کیوں آئے ہو؟ تم نشے میں ہو. یہ فصاحت اور بلاغت اسی مستی کا نتیجہ ہے. تم جیسے مست کے ساتھ بات کرنے کا کیا فائدہ؟ حسین ابن نمایاں، تمہارا ہیرا اصلی نقلی نہیں. اب میں حکم دیتا ہوں جو شاید دانش مندانہ نہ ہو، اسے خاص قید خانے میں لے جاؤ اور کوشش کرو کہ اسے اس کے نام کے شایان سلوک کرو، نہ کہ اس کی تند و تیز زبان کے. حسین. جی میرے آقا. کل صبح اس مسئلے پر بات کرنے کے لیے اکٹھے چلیں گے ابن زیاد کے حضور. ہم تیار ہیں، تو ان سے کہو کہ آ جائے. عظیم حاکم کوفہ عبید اللہ ابن زیاد کو سلام. کوفے کے معززین کی طرف سے حقیر تحفہ کہ جنہوں نے یزید ابن معاویہ کی بیعت کی ہے. لاؤ تو ذرا دیکھو.
ہمارا مقام اس سے بہت بلند ہے خالد، تم نے ہمارے مقام کو کم تر تصور کیا ہے، تمہارا حصہ کتنا تھا؟ خدا ہر کسی کو اس کے مقام اور مرتبے کے مطابق دیتا ہے، میرا حصہ بہت ہی کم تھا. خوشامد کا انداز خوب ہے. ان شیشے کے حقیر ٹکڑوں کو اپنے دربار کے غلاموں اور کنیزوں کے لیے قبولیت و شرف بخشتا ہوں، لیکن یہ کہو کہ خود ہمارے لیے کیا لایا ہو؟ آپ کے لیے انتہائی قیمتی ہیرا لایا ہوں. ہمارا خزانہ ہیروں سے بھرا پڑا ہے. کیا تمہارا تحفہ ہمارے خزانے کے لائق ہے؟ اتنا کہ اس کی قدر و قیمت کے پیش نظر حکم فرمائیے کہ تمام لوگ دربار کو خالی کر دیں. ہو سکتا ہے کہ اس ہیرے کی چمک آپ کے درباریوں کو اندھا کر دے. آپ اندھے درباری تو پسند نہیں کرتے نا. باہر چلے جاؤ، دربار خالی کر دو. بندر کو بھی ساتھ لے جائیں، آپ کو اس کی آنکھیں یقیناً عزیز تر ہوں گی. ہم تیار ہیں کہ تمہارا ہیرا دیکھیں. اس کا نام سماعت فرمائیں، قیس ابن مسحر، ساتھی اور سفیر حسین ابن علی. قیس؟ قیس ابن مسحر؟ ہاں میں اسے جانتا ہوں، لیکن یہ بتاؤ کہ وہ اتنا اہم کیوں ہو گیا ہے؟ جناب والا جانتے ہیں کہ کوفے کے کچھ معززین نے حسین ابن علی کو کوفے آنے کی دعوت دی ہے تاکہ اس کی بائت کر لیں. ہاں میں جانتا ہوں. اگر حسین کوفے آ گیا تو پھر بغاوت ہو جائے گی. حکم وہی ہے جو پہلے تھا، ہر آنے جانے والے پر کڑی نگاہ رکھو، باغیوں کا سر کچل دو، جو شخص بغاوت کا ارادہ کرے اسے قتل کر دو. میں نے ان کے قتل کا پروانہ امیر المومنین سے حاصل کیا ہے. یزید ابن معاویہ کے حکم سے بڑا کوئی فرمان ہے؟ میرا خیال ہے کہ قیس کوفے میں حسین کے آنے کی خبر لے کر آیا ہے. اگر یہ خبر کوفے میں پھیل گئی تو دیہاتوں اور آس پاس کے علاقوں کے لوگ رسول خدا کے فرزند کی زیارت کے لیے کوفے کا رخ کریں گے. شہر کے غریب اور پسماندہ لوگ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. پھر غلام ہمارا حکم نہیں مانیں گے اور اس پرامن شہر کے لوگوں کی اکثریت ان کے ساتھ شامل ہو جائے گی. راستے بند کر دو، نگہبانوں کی تعداد دگنا کر دو، سپاہی کم پڑے تو اور بھرتی کر لو، اگر غلہ کم ہو تو کوفے کے معززین پر دباؤ ڈالو، وہ بھی اپنا حصہ رعایت وصول کر لیں گے. کیا یہی کسی پیٹی باتیں کرنے کے لیے یہاں آئے تھے؟ یہ باتیں کئی بار کہی جا چکی ہیں اور اب میں اس بکواس کو بار بار سننے کی تاب نہیں رکھتا. ابن مسحر کا کیا کروں؟ قتل کر دو، یہ زندہ رہنے دو، میں نہیں جانتا. حسین خلافت کا دعوے دار ہے. جانتا ہوں جانتا ہوں. قیس کے پاس حسین ابن علی کا ایک خط تھا جو کوفے کے کچھ معززین اور قبائل کے سرداروں کے لیے تھا. خط کا متن کیا تھا؟ کن لوگوں کے لیے تھا؟ افسوس کے گرفتاری کے وقت قیس نے بڑی ہوشیاری کے ساتھ اس خط کو نکل لیا. کیا تم قیس ابن مسحر کے فرائض اور خط کے متن کے بارے میں جان سکتے ہو؟ اب تک اس نے شدید تشدد برداشت کیا ہے لیکن خط کے متن کے بارے میں وہ بالکل خاموش ہے. یہ سب بے مقصد اور فضول باتیں اب تک اس شخص کی زبان کھلوانے میں کامیاب نہیں ہو سکے. خالد یہ تھا تمہارا قیمتی ہیرا، بجائے میرے لیے قیمتی جواہرات کے حسین ابن علی کی سفیر کی گرفتاری کی خبر لے کر آئے ہو اور پھر یہ کہتے ہو کہ اس کی زبان کھلوانے میں ناکام رہا ہوں. آفرین ہے تم پر. اسے ابھی کل ہی کوفے لایا گیا، ہمیں تو وقت ہی نہیں مل سکا کہ اپنے مخصوص حربوں کا استعمال کریں اور اس کی زبان کھلوا سکیں. جو کچھ ہو اور جس طرح بھی ہو اس کی زبان کھلواؤ اور اسی طرح گونگا بنا رہے تو اسے قتل کر دو. اس صورت میں مجھ پر کوئی ذمہ داری عائد نہ ہوگی. اتنی مایوسی کا اظہار کیوں کرتے ہو؟ یہ لیکن یہ قیس کیا چیز ہے؟ کیا یہ ان کڑیل جوانوں سے مختلف ہے جن کی تم نے خود ہلکوم سے زبان کھینچ لی تھی؟ ہاں میرے آقا،
وہ حسین ابن علی کے قریبی ساتھیوں میں سے ہیں اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ حسین کے ساتھیوں کی زبان کھلوانے کے معاملے میں ہم ہمیشہ ناکام رہے ہیں یا کم از کم بے شمار مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں کہ تم مایوسی اور کمزوری کا مظاہرہ کر رہے ہو۔ اب میں دوبارہ حسین اور اس کے ساتھیوں اور اس لعنتی قیس کے بارے میں کچھ نہیں سننا چاہتا۔ اس میں بے بسی اور کمزوری کے مظاہرے کی کوئی بات نہیں، میں ہزاروں قیسوں کو ایک دن میں بولنے پر مجبور کر سکتا ہوں۔ آپ مطمئن رہیں، اگر آپ شیر بھی میرے حوالے کریں گے تو اسے بھی بولنا پڑے گا، حالانکہ قیس ایک خوبصورت ہرن سے زیادہ کچھ نہیں۔ وعدہ کرتا ہوں کہ بہت جلد اس کے زبان کھلنے کی خبر لے کر میں خود جناب علی کے کوشے گزار کروں گا۔ جو حربے تمہارے ذہن میں ہیں انہیں استعمال کر۔ بات کرو حسین، یہ مر گیا ہے یا بے ہوش ہو گیا ہے؟ اور دونوں حالتوں میں مارنا فضول ہے۔ مجھے یقین ہے کہ یہ نہ مرا ہے اور نہ بے ہوش ہوا ہے، بلکہ صرف ہمیں فریب دینا چاہتا ہے۔ خالد، آپ نے خود کہا تھا کہ اسے زندہ رکھنا چاہتے ہیں، لیکن میرے خیال میں حسین اعتدال سے ہٹ گیا ہے اور اسے قتل کر دے گا۔ اگر اسے قتل بھی کر دوں تو بجا ہے، جو اتنی سخت سزاؤں کو جھیل رہا ہے اور زبان نہیں کھولتا، اس کے زندہ اور مردہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق بعد میں معلوم ہو جائے گا۔ ایک بالٹی پانی کھلاؤ۔ اسے کھول دو۔ میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ تمہارا ہم درد ہوں، میرا کوئی قصور نہیں، حکام پالا ایسا چاہتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ میں تمہارے کسی کام آ سکتا ہوں۔ ہم جانتے ہیں کہ تم نے حسین کے فتنہ انگیز خط کوفے کے کچھ باغیوں کو اور ان باغیوں کے خطوط حسین کو پہنچائے ہیں، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ حالیہ بغاوت میں تم نے مرکزی کردار ادا کیا ہے۔ لہذا ہمیں بتاؤ کہ وہ خطوط کن لوگوں کے نام تھے۔ قیس، میں سخت طبیعت کا مالک نہیں ہوں، تم حسین ابن نمیر کو خوب جانتے ہو، وہ تمہارے اعتراف کرنے تک زمین۔ میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں۔
कैस, मैं तुम्हारा हम दर्द हूँ, मेरा कोई कसूर नहीं, हुकाम में भाला ऐसा चाहते हैं। मेरा ख्याल है कि मैं तुम्हारे किसी काम आ सकता हूँ। हम जानते हैं कि तुमने हुसैन के कितना अंगेज खत कूफे के कुछ बागियों को और उन बागियों के खतूत हुसैन को पहुंचाए हैं, और ये भी जानते हैं कि हालिया बगावत में तुमने मरकजी किरदार अदा किया है। लिहाजा हमें बताओ कि वो खतूत किन लोगों के नाम थे। कैस, मैं सख्त तबीयत का मालिक नहीं हूं। तुम हुसैन इब्न नुमैर को खूब जानते हो, वो तुम्हारे एतराफ करने तक जमानत के तौर पर यहां है। मुझे बताओ तुम्हारे मौला ने खत में क्या लिखा था। मुझसे कुछ न जान सकोगे। देखेंगे, अब हम दूसरे कैदियों को देखने चलते हैं। इस शिकार को तुम्हारे लिए छोड़े जा रहा हूं, तुम भी अपना कोड़ा आजमाओ, राह पर आ जाए तो इतला दो। आप बेफिक्र रहिए जनाब, चलो मुझे तुमसे काम है। خوش آمدید بیٹا، سلام سلیمان ابن سورد خزائی۔ وعلیکم السلام بیٹا، کوئی اچھی خبر ہے؟ آؤ آؤ، میں چاہتا ہوں کوفے کے چند معززین سے تمہارا تعارف کراؤں، ہم کافی دیر سے تمہارے انتظار میں تھے۔ نا سلیمان، میں چاہوں گا آپ سے ملوں اور آپ ہی سے بات کروں۔ وہ بھی غیر نہیں ہے، میرے چند بہت ہی معتمد ساتھی ہیں جو ایک عرصے سے حسین کی بیعت کر کے اب ان کے نزدیکی ساتھی بن چکے ہیں۔ کوفہ میں سب نے بیعت کر رکھی ہے اور خود کو حسین کا فوادار کہتے ہیں، لیکن صرف خدا جانتا ہے کہ اس کے حقیقی ساتھیوں کی تعداد کتنی ہے۔ بہت بہتر، جیسا تم چاہو، آؤ بیٹا بیٹھو۔ شاید تم حضرت حسین کے حقیقی ساتھیوں کی تعداد کے بارے میں ٹھیک کہتے ہو، لیکن رفاج ابن حبیب چاہتا تھا کہ قیس کے گرفتار اور قیدی ہونے کے بارے میں خود تمہاری زبان سے ساری بات سنتا۔ زید ابن سعد اور دوسرے ساتھی بھی تم سے متعارف ہونا چاہتے ہیں۔ نا سلیمان، بہتر یہی ہے کہ میرا چہرہ ان سے مخفی ہی رہے۔ خوب، بتاؤ ہمارے لیے کیا نئی خبر لائے ہو۔ ایک اچھی خبر، آج خالد نے مجھے قیس کی نگرانی پر مامور کیا ہے اور حسین ابن نمیر کو باقی قیدیوں کا نگران بنایا ہے۔ تمہیں قیس کی نگرانی پر مامور کیا ہے؟ مجھے یہ بتاؤ، تم نے اس سے بات کی؟ کیا تم سمجھ گئے ہو کہ وہ کیوں کوفے آیا ہے؟ یقین کریں یہ میرے بس میں نہیں، کیونکہ جتنا میں اپنے آپ کو حسین کا ساتھی کہتا ہوں وہ مجھے اتنا ہی ابن زیاد کا آدمی سمجھتا ہے اور میری بات پر توجہ نہیں دیتا۔ ٹھیک کہتے ہو، وہ ٹھیک کر رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے کوئی خط، کوئی چیز یا کوئی ایسی نشانی دے دیں جسے وہ پہچانتا ہو تو ممکن ہے وہ میری بات سن لیں۔ مجھے یقین ہے کہ قیس اس کو دیکھ کر بات کرنے لگے گا اور اس کا شک دور ہو جائے گا۔ یہ لو، یہ وہی انگوٹھی ہے کہ میں نے جتنے خط حسین کو لکھے تھے ان پر اسی انگوٹھی کی مہر لگائی تھی۔ بہت دیر ہو گئی ہے سلیمان، ہاں زید، تم یہاں کیا کر رہے؟ کوئی کام تھا؟ ہمارا ساتھی کس بات سے ڈرتا ہے سلیمان؟ میں زید ابن سعد ہوں، آپ کون؟ اسے چھوڑو زید، مجھ سے کوئی کام ہے؟ یہ کہنے آیا تھا کہ رفعت ابن حبیب جلدی میں ہے اور جانا چاہتا ہے۔ بہت اچھا، تم جاؤ میں بھی آتا ہوں۔ چلیے چلیے چلیے، اس سے پہلے کہ ہم یہاں سے رخصت ہوں ہمیں بتاؤ کہ ہمارا کام کیا ہے، ہمیں جلدی فارغ کرو۔ معذرت چاہتا ہوں ساتھیو، مجھے کچھ دیر ہو گئی، معافی چاہتا ہوں۔
سلیمان، تم نے کہا تھا کہ اسے یہاں بلا کر ہم سے متعارف کراؤ گے، کیا ہوا؟ کیا پشیمان ہو؟ شاید اسے ہم پر اعتماد نہیں. ہم پر اعتماد نہیں؟ یہ میں کیا سن رہا ہوں سلیمان؟ اگر ہم پر اعتماد نہیں تو پھر کیوں تم نے ہمیں حضرت حسین اور قیس کے بارے میں گفتگو کے لیے بلایا ہے؟ ناراض نہ ہو، ناراض نہ ہو دوستو. اس بات سے کیا فرق پڑتا ہے کہ تم قیس کا معاملہ میری زبان سے سنو یا کسی دوسرے کی زبان سے؟ جب وہ چاہتا ہے کہ وہ پہچانا نہ جائے اور چوری چھپے ہماری مدد کرے تو میں اسے کیوں یہاں تمہارے سامنے لاؤں؟ پریشان نہ ہو سلیمان، ہم چاہتے ہیں کہ واقعہ تمہاری زبان ہی سے سن لیں. مجھے اجازت دو کہ تمہیں سب سے پہلے یاد دلاؤں کہ تم میں سے ایک ایک نے حسین ابن علی کی بیعت کر رکھی ہے اور تم نے عہد کیا ہے کہ ان کے لیے اور ان کے نیک مقاصد کے لیے کام کرو. کیا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ ہاں ٹھیک ہے. ہاں ہم نے عہد کیا ہے اور اپنے عہد پر قائم بھی ہیں. ہم ہمیشہ اپنے وعدے کا پاس کرتے ہیں. ہماری جان و مال حضرت حسین اور ان کے ساتھیوں کے لیے ہے. اب ہمارے ذمے کیا کام ہے؟ ہم میں سے ہر ایک کو کوفہ کے مختلف علاقوں میں ممبر پر جانا چاہیے اور لوگوں کو قیس کی گرفتاری کے بارے میں تفصیل سے بتانا چاہیے. ہمیں لوگوں کو بتانا چاہیے کہ سفیر حسین ابن علی ابن زیاد کی قید میں ہے اور تشدد کی وجہ سے قریب المرگ ہے. ہم لوگوں سے کہیں کہ وہ ابن زیاد اور اس کی ظالمانہ حکومت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں. جو تم کہتے ہو ہم وہی کریں گے، تم بے فکر رہو. سلیمان، تم نے کہا کہ لوگوں کو ابن زیاد کے خلاف بھڑکائیں، کیا یہ درست ہے؟ ہاں ابن حبیب، میں نے یہی کہا ہے. تم کوفہ میں صاحب اعتبار اور صاحب نفوذ شخصیت ہو. زنگیان اور موالی قبائل کے سرداروں کی رگیں تمہارے ہاتھوں میں ہیں. انہیں متحد کر کے تم ایک عظیم طاقت کے ساتھ ابن زیاد اور اس کی ظالمانہ اور جہنمی حکومت کا تختہ الٹ سکتے ہو. آج تم عجیب باتیں کر رہے ہو. اگر بقول تمہارے میں کوفے میں صاحب اعتبار اور صاحب نفوذ آدمی ہوں تو پھر سوچو یہ مقام اور یہ نفوذ مجھے کہاں سے حاصل ہوا ہے؟ ظاہر ہے ابن زیاد اور حکومت کوفہ کی مہربانیوں سے. کیا تم نے واقعی یہ کام کرنے کا سوچ رکھا ہے؟ تم یہ نہیں سوچتے کہ اس طرح کوفے میں فساد اور بلوا ہو جائے گا؟ تم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ حسین اور اس کے ساتھیوں کی کامیابی ہمارے ایمان اور استحکام کی ضمانت ہے؟ اگر حسین اور اس کے ساتھیوں کی کامیابی قیس کے قید خانے سے رہائی سے مشروط ہے اور اگر قیس اور اس کے ساتھیوں کی رہائی کی صورت میں کوفے میں فتنہ و فساد پھیلنے کا اور جنگ و جدل ہونے کا امکان ہے تو مجھ سے سن لو کہ میں ایسے کسی کام میں شامل نہیں ہوں گا. ابن حبیب، کیا حسین ابن علی کے لیے یہ تمہارا آخری جواب ہے؟ جب تک میں ایمان پر قائم ہوں مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں. سلیمان میرے دوست، ابن حبیب کی باتوں سے بد، کیونکہ دوست اور دشمن کا اصل چہرہ سختیوں میں ہی بے نقاب ہوتا ہے. ہاں ہمیں امید کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے اور اپنا کام رفاعت ابن حبیب کے بغیر ہی شروع کر دینا چاہیے. اے سلیمان، معذرت چاہتا ہوں، میں نے بڑی محنت اور کوشش سے اپنے اور اپنے خاندان کے لیے خوشیاں اور امن حاصل کیا ہے اور کسی کو قتل ہونے سے بچانے کے لیے اسے ضائع نہیں کر سکتا. مجھے معاف کر دینا. مجھے بھی اجازت دو سلیمان، یقین کرو بہت مصروف ہوں، پھر کسی فرصت کے وقت قیس اور حسین ابن علی کے بارے میں باتیں کریں گے. تم تو جانتے ہو کہ کل میری بیٹی کی شادی ہے، میں چلتا ہوں. تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اے قرۃ ابن قیس حنظلی، اے حجار ابن ابجار، تم سب نے حسین کو خط لکھے تھے، قاصد ان کے پاس بھیجے تھے، بیعت کا اظہار کیا تھا. تم نے لکھا تھا کہ یزید کی حکومت کے پاؤں لڑ کھڑا رہے ہیں، اب کیا کہہ رہے ہو؟ اب بھی یہی کہتے ہیں، جب وہ کوفے آئیں گے اور سب مسلمان ان کے گرد جمع ہوں گے اس وقت ہم بھی ان کی بیعت کر لیں گے. تمہیں اس وقت ان کی بیعت کا اعلان کرنا چاہیے، تمہیں اب ممبر پر جا کر لوگوں سے بات کرنی چاہیے. ہم ممبر پر جا کر کیا کہیں؟ وہاں جا کر کیا اپنا خون بہائیں؟ ہے اس ممبر پر جس پر تم جیسے بزدل اور ڈرپوکوں کا خون بہے. جاؤ حضرت حسین کے دوستوں، جاؤ میرے گھر سے چلے جاؤ. Thank you.
سچے ہو زید، تم نہیں جاؤ گے؟ میں یہی ٹھہروں گا، بیٹھو سلیمان، بیٹھو۔ میں نے کہا تھا نا کہ دوست اور دشمن کا اصل چہرہ سختیوں میں ہی بے نقاب ہوتا ہے۔ میں اپنی استطاعت کے مطابق خدمت کرتا رہوں گا اور اطلاع دیتا رہوں گا۔ ہم بھی تمہیں پورا صلہ دیں گے، تم پر دارالحکومت کا ٹیکس معاف کیا جاتا ہے۔ اور کچھ؟ جو کچھ جانتا تھا عرض کر دیا۔ سلیمان نے کہا ہے کہ مجھے ہمارے مولا کا پیغام بتا دو۔ وہ جانتے ہیں کہ مولا حسین کا ایک خط تمہارے پاس تھا جو کوفے کے مؤذن کے نام تھا۔ میں نے انہیں بتایا کہ تم نے خط نکل لیا تھا۔ سلیمان نے کہا ہے کہ وہ کچھ کر رہے ہیں تاکہ تمہیں آزاد کرا سکیں۔ سعد، تو خود کو حسین ابن علی کا پیروکار کہتا ہے، پھر کیوں ابن زیاد کا آدمی بنا پھرتا ہے؟ یہ ضروری تھا کہ ہم میں سے کوئی ان کے درمیان رہے۔ میں نے اپنے ضمیر کے خلاف یہ کام کیا ہے، لیکن اب میں ابن زیاد کی ملازمت چھوڑ دوں گا۔ تمہارے یہاں آنے اور سلیمان کے مشورے سے یہی فیصلہ ہوا ہے کہ میں فی الحال یہیں رہوں۔ خدا تمہیں جزائے خیر دے۔ سلیمان سے کہنا، امام نے فرمایا ہے کہ تمہارے خطوط بلاخر تمہاری زبان کھلوا کر دم لوں۔ میں نے اس کی اچھی طرح خبر لی ہے۔ گویا تم نے اس سے گفتگو کی ہے۔ ہاں، میں بولتا رہا لیکن یہ خاموش رہا۔ اب اسے مارنا بے فائدہ ہے، کیا تم اس کی زبان کھلوا لو گے؟ کوشش کرتا ہوں۔ معذرت قبول کرو سانس، ایک ضروری کام پڑ گیا۔ نماز سے بھی ضروری کام؟ تم نماز کے لیے یہیں چھہر جاؤ، مغرب تک کافی وقت ہے۔ مالک تم میرے ساتھ۔ اچھا۔ اللہ کی خبر دو۔ قیس کے پاس بہت سے پیغامات ہیں، آخر اس نے مجھ پر اعتماد کر لیا۔ خدا مجھے اس اعتماد کے قابل بنائے۔ قیس پہاڑ کی طرح محکم ہے اور اس نے ابھی تک تشدد کے سامنے سر نہیں چکایا۔ میں ایسا کام کروں گا کہ ابن زیاد اسے چھوڑنے پر مجبور ہو جائے گا۔ میں لوگوں کے پاس جاؤں گا اور کہوں گا کہ قیس ابن مصحر سفیر حسین ابن علی کوفہ میں ابن زیاد کی قید میں ہے۔ بہرحال اس سے پہلے کہ ابن زیاد کے جاسوس آپ کے گھر میں میری آمد و رفت سے واقف ہو جائیں، آپ جو کچھ بھی قیس کی رہائی کے لیے کر سکتے ہیں جتنا جلدی ممکن ہو کریں۔ یہ کام ضرور انجام دوں گا، تم مت گھبراؤ سعد۔ کوئی نہ جان سکے گا کہ تم میرے اور قیس کے درمیان رابطے کا کام کرتے ہو۔ آزادی قیس یا جنگ و جدل اور خون ریزی۔
ہم مسلمانوں کو ابن زیاد کے خلاف کھڑا کر سکتے ہیں۔ قیس نے اور کیا کہا؟ اس نے بہت سی باتیں کی، بہتر ہے کہ گھر چل کر بات کریں۔ اللہ سلام سلیمان۔ وعلیکم السلام۔ اسے زندہ رہنا چاہیے، یہ ابن زیاد کا حکم ہے۔ میں نے کہا نہیں تھا کہ میری غیر حاضری میں کوئی جان آئے؟ جانتا ہوں، لیکن میں حسین ابن نمیر کو کیسے روک سکتا ہوں؟ وہ بے رحم انسان ہے، سب اسے ڈرتے ہیں۔ میں بھی اب خالد کے پاس جاؤں گا اور اسے بتاؤں گا کہ حسین ابن نمیر سفیر حسین کو قتل کرنا چاہتا ہے۔ ناصر، بہتر ہے اس کے پاس نہ جاؤ، تمہاری جان خطرے میں ہے۔ اگر ذرا سی بھی غلطی ہو گئی تو وہ قیامت جو ہر روز قیس پر ٹوٹتی ہے تم پر بھی ٹوٹ سکتی ہے۔ کیا کہتے ہو ابن عزیز، کیا پاگل ہو گئے ہو؟ میں کیوں اپنی جان خطرے میں ڈالوں گا؟ میں نے اپنے زیاد کی حکومت کی خدمت کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ تم نے جو کیا ہے اگر اس کا خالد کو پتہ چل گیا تو وہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ پتہ نہیں کیا کہہ رہے ابن عزیز۔ اسے تمہارے اور سلیمان کے روابط کا پتہ ہے۔ میرے روابط سلیمان کے ساتھ؟ کون سے روابط؟ یہی کہ قید خانے کی خبریں باہر لے جاتے ہو۔ زید ابن سعد نے تمہیں مسجد میں سلیمان سے ملاقات کرتے دیکھا تھا اور خالد کو خبر دی تھی۔ میں نے ان کی تمام باتیں سن لی ہیں۔ خالد نے جان بوجھ کر تمہیں ظاہرا آزاد رکھا ہوا ہے تاکہ تمہارے قیس اور سلیمان کے بارے میں جان سکے۔ اب اس کام کے بجائے بہتر ہے کوئی تدبیر سوچو۔ قسم کھاتا ہوں تمہاری مدد کے علاوہ کوئی اور ارادہ نہیں۔ کیوں میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ کیونکہ میں بھی اس راستے کا مسافر ہوں جس پر تم دونوں چل رہے ہو۔ میں بھی تمہاری طرح حسین ابن علی سے بے حد عقیدت رکھتا ہوں۔ اگرچہ ابن زیاد کا ملازم ہوں لیکن میرا دل حضرت حسین کے ساتھ ہے۔ اگر تمہارا دل حضرت حسین کے ساتھ ہے تو پھر انہی کا راستہ اختیار کرو۔ میرا راستہ انہی کا راستہ ہے۔ زید ابن سعد نے حضرت حسین اور ان کے سفیر کے ساتھ خیانت کی ہے۔ غم نہ کرو، میں وعدہ کرتا ہوں کہ قیس کو یہاں سے رہائی دلواؤں، چاہے جان بھی دینی پڑے۔ سلیمان بااثر آدمی ہے، تم اس کے پاس جا کر کہو کہ تم دونوں کو کوفے سے باہر نکالنے کا انتظام کرے۔ تم کل دوپہر کو یہاں آ جانا، اور جب قلعہ کے محافظ ظہر کی نماز میں مصروف ہوں گے تو ہم قیس کو لباس تبدیل کروا کے یہاں سے فرار ہو جائیں گے۔ وعدہ کرتے ہو؟ وعدہ کرتا ہوں۔ ابن سعد سلام۔ سلیمان نے تمہیں سلام بھیجا۔ آہستہ بات کرو، وہ ایک ضروری کام کے سلسلے میں تم سے بات کرنا چاہتا ہے۔ کوفے کے معززین کو سلیمان سے ملاقات کی ممانعت کر دی گئی ہے، اس کے گھر کی نگرانی کی جا رہی ہے۔ سلیمان یہ بات جانتا ہے، اسی لیے ایک مناسب اور خطرے سے خالی جگہ پر تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ سلیمان کو بھی میرا سلام کہنا، اسے کہنا کہ مناسب وقت پر میں خود اس سے مل لوں گا۔ Thank you.
साथ मैं सुलेमान को क्या जवाब? कह देना कि नहीं मिला। मैं क्यों झूठ बोलूं? पता नहीं, हतमन वो फिर कहना चाहता है कि मैं सफीर हुसैन की गिरफ्तारी के बारे में लोगों को बताऊं। ठीक है, मैंने कह दिया था कि ऐसा ही करूं। नहीं, वो चाहता है कि फिलहाल मेंबर पर ना जाओ और सफीर हुसैन की खातिर इब्ने ज़ियाद से दुश्मनी मोल ना लो। बहुत अच्छा, उसे कहना कि कल। क्या बात हुई कि उसने भी नजरें फेर ली? बेहतर होगा कि ये खुद ही उससे पूछ लो। जल्दी करो ज़ैद इब्ने साद, वक्त कम है। चलो ज़ैद इब्ने साद, तुम्हारा इंतजार हो रहा है। इस खराबे में सुलेमान, इब्ने हबीब इतनी जल्दी कहां? सुलेमान इब्ने सुरद खजाई से मिलकर आए हो, तुम कैस को लेने आए थे? कुछ जल्दी आ गए हो, क्योंकि हम बस जाना ही चाहते थे। आखिर ये झूठ किसने बोला? ये बात कौन कर सकता है? ज़ैद इब्ने साद ने बताया है। Thank you.
عمر، کہو کہ اسے لے جائیں۔ سپاہیوں، قتل کر دو، تم نے کہا مجھ پر کوئی ذمہ داری نہ ہوگی۔ میں نے کہا یہ ساتھ کون ہے، تم نے کہا قابل اعتماد اور وفادار محافظ ہے، اور میں نے تمہاری باتوں میں آ کر اس جاسوس کو اپنی ہی گرفتاری پر مامور کر دیا۔ کیا خوب ہے، میں نے کہا سلیمان کو گرفتار کر لو، تم نے کہا اس کی گرفتاری باغیوں کو نیند سے بیدار کر دے گی۔ اب دیکھ رہے ہو کہ باغی مکمل طور پر بیدار ہیں، اور یہ ہم ہیں کہ خواب خرگوش کے مزے لے رہے ہیں۔ خالد، اپنے کان خوب اچھی طرح کھول لو اور میری باتوں کا سنجیدگی سے جواب دو۔ میں کامل توجہ سے سن رہا ہوں، آپ حکم فرمائیے۔ ان خوش آمدانہ القابات اور احمقانہ باتوں کو ایک طرف رکھو، مجھے ایک بات سمجھاؤ۔ تم اتنے نادان اور عقل سے عاری تھے کہ بغیر ساتھ کے کسی اعتراف کے اس کی موت کا تماشا دیکھنے میں مشغول رہے؟ کیا وجہ تھی کہ تم اسے موت سے نہ بچا سکے، جبکہ تم جانتے تھے کہ اس کے اعتراف سے قیس ابن مسہر کی آمد کے مقاصد، حسین کے خطوط اور سلیمان کے کردار کے بارے میں سب کچھ روشن ہو جاتا؟ وہ جانتا تھا کہ آج یا کل زائد ابن سعد کے قتل اور جاسوسی کے الزام میں یقیناً پھانسی پا جائے گا۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ پھانسی سے پہلے اسے اعتراف پر مجبور کیا جائے گا، اور قیس کے بارے میں باتیں اس کے حلق سے نکال لی جائیں گی۔ واقعی آپ انسانوں کے حلق سے باتیں اگلوا لینے میں استاد ہیں، اور ایک ہی دن میں ہزاروں قیسوں کی زبانیں کھلوا سکتے ہیں۔ سردار معظم قیس اس دعوے سے مستثنا ہے۔ بس کرو خالد، تم جس کے بارے میں ناکام ہو جاتے ہو کہتے ہو وہ اس سے مستثنا ہے۔ تمہاری نادانیوں کی وجہ سے کوفے میں ہماری حکومت خطرے میں ہے۔ باہر چلے جاؤ، دربار سے باہر، تم بھی چلے جاؤ باہر۔ جانتے ہو کتنی مشکل آن پڑی ہے خالد، کوفے کے لوگ قیس ابن مسہر کے قیدی ہونے کو جان چکے ہیں، سلیمان اپنے سرد خزائی ممبر پر جانا چاہتا ہے اور کہنا چاہتا ہے کہ ابن زیاد نے حسین ابن علی کے ساتھی کو مجروح اور قیدی کر رکھا ہے۔ وہ موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے سوچ رہا ہے کہ لوگ میرے خلاف بغاوت کرتے ہیں، میں بھی مجبور ہو کر حکم دوں گا کہ باقیوں کو قتل کر دیا جائے۔ اس صورت میں فتنہ و فساد بڑھ جائے گا، اور اس بغاوت کی خبر امیر المومنین تک جا پہنچے گی۔
دارالخلافہ میں تاثر پیدا ہوگا کہ ابن زیاد نالائق آدمی ہے۔ سردار معظم، اگر یہ بات پھیلی ہے کہ قیس ابن زیاد کی قید میں ہے تو اس کے برعکس ہم یہ بات پھیلا دیتے ہیں کہ قیس ابن زیاد کے دربار میں ہے اور وہ ممبر پر جا کر یزید ابن معاویہ کی مدح ستائش کرنا چاہتا ہے۔ ہم یہ کہیں گے کہ قیس حسین کی طرف سے یزید کی بیعت کا اعلان کرنا چاہتا ہے۔ تم پاگل ہو گئے ہو خالد، یہ صرف ایک دیوانے کے ذہن کی اختراع ہو سکتی ہے۔ تم کس طرح ایک ایسے آدمی کو جس سے ہزار ہاں سختیوں کے باوجود اپنی زبان نہ کھولی ہو ممبر پر کھڑا کر سکتے ہو اور اسے توقع رکھ سکتے ہو کہ جو کچھ تم چاہتے ہو کہتے، اور وہ بھی قیس ابن مستحر؟ یہ درست ہے کہ قیس صاحب ایمان اور پختہ ارادے کا مالک ہے، لیکن ہر صاحب ایمان اور پختہ ارادے کے مالک کی ایک کمزوری بھی ہوتی ہے جسے تلاش کرنا چاہیے اور اسی کے ذریعے اسے قابو کرنا چاہیے۔ دنیا ایسے بے شمار مؤثر حربوں سے پر ہے جو طول تاریخ میں با ایمان اور با ارادہ انسانوں پر آزمائے گئے ہیں اور کئی مواقع پر بہت مؤثر بھی ثابت ہوئے ہیں۔ میں اس کی یہ کمزوری ضرور تلاش کروں گا، فقط کچھ وقت لازم ہے۔ بہت خوب، اگر وہ ممبر پر نہ گیا تو پھر ہم اسے قتل کر دیں گے اور یہ خبر مشہور کر دیں گے کہ ابن زیاد کے دربار کی محفل میں بہت زیادہ پی جانے کی وجہ سے مر گیا۔ کیا خیال ہے، لوگ یقین کر لیں گے؟ ہرگز نہیں، لیکن کوئی بھی جھوٹ غیر مؤثر نہیں ہوتا، خاص طور پر جب ہم اس پر ایک اور جھوٹ بول دیں۔ ہم چند گواہوں کو خرید لیں گے جن کا کام ہمارے جھوٹ کی تائید کرنا ہوگا، لوگ یقیناً شکوک میں گرفتار ہو جائیں گے۔ خالد، جان لو تمہارے منصوبے پر عمل کرنا میرے لیے بہت مشکل ہے، لیکن اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں، یہی ایک راہ ہے جس پر آخر تک چلنا ہوگا۔ بالکل میرے آقا، یہی ایک راہ ہے جس پر ہمیں آخر تک چلنا ہوگا۔ قیس کو کیسے بدلاؤ گے؟ چند جھوٹے اور پرکشش وعدوں پر۔ اسے حکومت کا لالچ دو، جس علاقے کی چاہے اسے کہو کہ ابن زیاد قول کا پکا ہے۔ جانتا ہوں، قیس کو بھی جان لینا چاہیے، اگر نہیں جانے گا تو پھر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ خالد، مان لیا کہ تم نے قیس کو اس کام پہ آمادہ کر لیا، لیکن حسین ابن علی وہ نہیں ہے جو چپ رہے گا اور یزید کی بیعت کر لے گا، وہ قیس کے جھوٹ کو آشکار کر دے گا۔ آپ ذرا عرب اور عجم میں یہ خبر پھیلنے تو دیجئے، اس موقع پر اگر ضروری ہوا تو قیس کو قتل کر دیں گے، اس کی لاش تو خبروں کا انکار نہیں کر سکے گی نا۔ پر حسین سے بیعت دینے کے سلسلے میں یزید یہ کام کیوں نہیں کرتا؟ شاید اس کے پاس تم جیسا مشیر نہیں۔ معاویہ نے اپنے بیٹے کو ہدایت کی ہے کہ خاندان علی سے مروت سے پیش آنا، کیا آپ کے ابا جان نے بھی یہی ہدایت کی ہے؟ آخری بار تم پر اعتماد کر رہا ہوں، بشرطے کہ سلیمان سے پہلے اس کام کو انجام دو۔ میں خالد جیسا مشیر رکھنے پر آپ سے حسد کرتا ہوں۔ مسجد میں لوگوں سے خطاب کریں گے، وہ چاہتے ہیں کہ سفیر حسین ابن علی
قیس ابن مطہر کے بارے میں تمہیں بتائیں، وہ ہمارے مولا حضرت حسین کا پیغام تمہیں سنائیں گے جو کہ اعظم کوفہ ہے۔ قیس ابن مطہر کوفہ میں؟ سفیر حسین ابن علی؟ غلط کہہ رہا ہے، اس کی باتوں پر کان نہ دھرو۔ یہ کون ہے؟ پتہ نہیں۔ اے کوفیو، یہ آدمی دیوانہ ہے اور پاگل پن کی باتیں کرتا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ حسین کوفہ کے سفر پر ہے، کیسی مسخروں والی بات ہے؟ کیا خیال ہے کہ خاندان ابو سفیان کا خوف اسے کوفہ آنے دے گا؟ ہرگز نہیں۔ بھائی، ہمیں ہمارے مولا حضرت حسین کا پیغام سناؤ۔ اپنے مولا کا پیغام بروز جمعہ سلیمان ابن سرد خزائی سے سننا، لیکن یہ جان لو کہ سفیر حسین ابن علی یہاں کوفہ میں ابن زیاد کی قید میں ہے۔ دیکھو انہوں نے حملہ کر دیا۔ وہ آدمی ٹھیک کہتا تھا، قید ابن مطہر کوفہ میں ہے، لیکن ابن زیاد کی قید میں نہیں بلکہ اس کے دربار میں ہے۔ اس نے یزید ابن معاویہ کی بیعت کر لی ہے اور جمعہ کے دن صبح خود مسجد میں آئے گا تاکہ یزید ابن معاویہ کی ستائش کرے۔ یقین نہ کرنا دوستو، یہ ابن زیاد کی طرف سے صرف ایک شیطانی حربہ۔ بہت برا ہوگا اگر اس نے یزید ابن معاویہ کی مدد کرائی کی۔ نہیں، قیس یہ کام نہیں کرے۔ یقیناً اسے فریب دیا گیا، شاید تشدد کے ذریعے اسے مجبور کیا گیا۔ میرے خیال میں وہ سختیوں کی تاب نہیں لا سکا۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، قیس اب تک پہاڑ کی مانند محکم رہا ہے اور بعد میں بھی ایسا ہی رہے گا۔ لیکن ابن زیاد کے آدمی شہر میں منادی کرتے پھرتے ہیں کہ جمعہ کے دن قیس مسجد میں ممبر پر بیٹھے گا اور مولا حسین کی طرف سے یزید کی بیعت کا اعلان کرے گا۔ اگر قیس واقعی ابن زیاد کے دربار میں ہے، یزید کی بیعت کا اعلان کر دیتا ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ یہ ناممکن ہے۔ اگر ناممکن ممکن ہو گیا تو؟ اگر اس نے یزید ابن معاویہ کی مدح سرائی کی تو پھر؟ اگر اس نے اپنی اور حضرت حسین کی طرف سے بیعت کا اعلان کر دیا تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر ہم اسے قتل کر دیں گے۔ ہاں ساتھی ہو، اسے ہمارے مولا حسین ابن علی سے خیانت کر کے مسجد سے زندہ باہر نہیں آنا چاہیے۔ اگر حضرت حسین ابن علی کے خلاف ایک لفظ بھی اس نے کہا تو مسجد میں ہی اس کے ہونٹ سی دیں گے۔ مارو اسے، بس کرو، اسے کھول دو، مشعل لائی جائے۔ حاکم کوفہ اس قید خانے میں اس قیدی کو دیکھنے خود آ رہے ہیں، جلدی کھولو اسے، جلدی کرو۔ دیکھنے آ رہے ہیں۔
قیس ابن مصاہر کیا مجھے پہچانتے ہو؟ میں ایک تجویز لے کر آیا ہوں تمہارے پاس، میں نہیں چاہتا تھا کسی کو بھیجوں، خود سیدھا تمہارے پاس آیا ہوں، میری باتیں سنو اور انتخاب کرو، اگر تمہیں پسند آئیں تو جواب دینا۔ تم نے اپنی طاقت کے مطابق ساتھ کی مدد سے اہلیہ نے کوفہ سے رابطہ کیا، کیا ان کا قول ان کے فعل کے مطابق ہے؟ میں جانتا ہوں حسین ابن علی کوفہ آنا چاہتا ہے اور کوفے کے معروف لوگوں کو حکم دیا گیا ہے کہ اس کے لیے لوگوں سے بیعت لے، کیا خیال ہے کہ وہ ایسا کرنے کی جرات رکھتے ہیں؟ کوفے کے معززین علی ابن طالب کے بیٹے کی بیعت نہیں کریں گے، دوسرے اسلامی علاقے بھی کوفے کی طرح ہیں۔ تم ایک شریف نوجوان ہو، میں نہیں چاہتا کہ اپنی جان مفت میں گنواؤ۔ ابن زیاد قول و فعل میں یکساں ہے، میں یزید ابن معاویہ کی طرف سے تمہیں حاکم بنانے کا قول دیتا ہوں، شاید تم ارادہ رکھتے ہو کہ لوگوں کو مسجد میں جمع کرو اور وہاں تقریریں کرو، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تمہیں اس کا موقع فراہم کروں، لیکن اس شرط پہ کہ جو میں چاہوں وہی کہو۔ اے تمہارے سامنے دو تجاویز رکھتا ہوں، پہلی تجویز یہ کہ ان لوگوں کے نام ہمیں بتاؤ جو حسین ابن علی کی بیعت کرنا چاہتے ہوں، اس کا صلہ تمہاری آزادی ہے، اپنی جان بچا کر کوفے سے واپس جا سکتے ہو۔ دوسری تجویز یہ کہ مسجد کے ممبر پر بیٹھو اور یزید ابن معاویہ کی مدح سرائی کرو اور حسین ابن علی اور علی ابن طالب کو برا بلا کہو، اس کام کا صلہ بہت بڑا ہے، اگر عاقل ہو تو اسے قبول کر لو۔ اس کام کا صلہ حکمرانی ہے۔ ایک تیسرا راستہ بھی ہے، یہ راستہ کچھ مشکل ہے، تیسرا راستہ موت کا راستہ ہے، یہ اس وقت کھلتا ہے جب پہلی دونوں راہیں مسدود ہو جائیں۔ اے دنیا کی حقیقت کیا ہے؟ اگر انسان ایک اچھی زندگی گزار سکتا ہو تو پھر کیوں نہ گزارے، کیوں وہ دوسرے انسانوں کو مصیبت میں ڈال دے؟ حسین بھی دوسرے انسانوں کی طرح ایک انسان ہے، اس کی واحد صفت اس کی عمدہ گفتگو۔ بہرحال جیسا کہ میں نے کہا ہے، یا کوفہ میں حسین کے ساتھیوں کے نام فاش کرو، یا یزید ابن معاویہ کی مدح سرائی کرو، یا پھر موت۔ اسے صبح تک آزاد رکھو تاکہ خوب سوچ لے۔ خالی تمہارے اس منصوبے پر بہت احتیاط سے عمل کرنا پڑے گا۔ ہاں بہت احتیاط سے عمل کرنا پڑے گا، کیونکہ لوگ فرزند علی کو بہت عزیز رکھتے ہیں۔ لوگ ابن زیاد کو بھی بہت عزیز رکھتے ہیں، میں لوگوں کے دلوں پہ حکومت کرتا ہوں، خدا کا شکر ہے کہ کوفے کے لوگ مجھ جیسے مسلمان کو حاکم رکھتے ہیں۔ ہمیں امتحان کر لینا چاہیے تاکہ معلوم ہو جائے کہ لوگ حسین ابن علی کو کتنا پسند کرتے ہیں۔ امتحان کر چکا ہوں، ایک بار پھر امتحان کر لیں۔ ایک وقت تھا کہ اسے چاہتے تھے، لیکن اب وہ وقت گزر گیا، ایک بار پھر امتحان کر لیں۔ کون تقریر کرے گا؟ میرا خیال ہے قیس، کیونکہ ابن زیاد کے سپاہی مسجد میں آ گئے۔ مالک
ये जानते हैं कि इन्हें क्या करना? हाँ, सब अच्छी तरह जानते हैं। जब तक मैं इशारा न करूं कैस को कोई नुकसान न पहुंचाए, लेकिन जब मैं अपना मामा सर से उतार दूं तो उसे न छोड़ो। लोगों में फैल जाओ और मेरे इशारे का इंतजार करो। सुलेमान, क्या अब भी यकीन नहीं आया? हाँ, ये कैसे है? देखें अब क्या होता है। मुसलमान कूबे के वाली के हुक्म पर तुम यहाँ आज इस मस्जिद में जमा हुए हो ताकि हकीकत को जान सको, और सबसे ज्यादा अमीरुल मोमिनीन यज़ीद इब्ने माविया चाहते हैं कि मुसलमान इस हकीकत को जान लें। तुम एक आदमी को मेरे साथ देख रहे हो कि जिसका नाम कैस इब्ने मुसाहर सैदाबी असदी है। ये आदमी है, लोगों उस तरफ देखो। उसे यकीन वही है। लोगों सुनो, हमारे मौला कूफा पहुंचे रातों को अपने जेवर से अहमरी किरने अता कर गुलामों के दिलों में आजादी का रंग भर दे कि सब मायूस दिल ठहरे हुए समंदर की कथा तुझसे शुजात और हकीकत जैसे तूफानों के ताल के हर किस्ते नफस दशते बला की रेत की माने तेरी हस्ती के कौसर की रवा लहरों की ताले आए।
جادائے روح کے تنہا مسافر، آ تو اپنے دست پیزا سے شبوں کو صبح جیسی روشنی، تو سب بے مت شکستہ جان شکستہ روح لوگوں کا واحد نجات دہندہ ہے، ہمارے درد اور آہو پکا کے جاننے والے تو اب ہر ظلم ہر غاصب کا آ کر خاتمہ کر، اے جادائے روح کے تنہا مسافر، آ ہمارے دست و پا کو زنجیر و سلاسل سے رہائی دلا۔ دشمنوں کے ساتھ جو دشمنی دی ہے جنگ کریں گے۔ اللہ یہ ہمیشہ لوگوں کو فریب دیتا ہے، اس پر خدا کی لعنت ہو۔ خاموش رہو لوگوں، حاکم کوفہ تم سے خطاب کریں گے۔ خاموش رہو، خاموش رہو، خاموش رہو۔ میں نے ایک دفعہ پھر تمہیں آزمایا ہے، تم بے خبر ہو، تم فریب خوردہ ہو، تمہارے فیصلے کا معیار تمہاری لا علمی ہے، تم ایسے شخص کے فریفتہ ہو جاتے ہو جسے خوب نہیں جانتے، اور ایسے شخص کے دشمن جسے دیکھا تک نہیں ہوتا۔ یزید پسر معاویہ ہیں، وہی جنہوں نے اسلام کو سربلند کیا اور دنیا بھر کے سفیروں نے ان کے محل میں آ کر ان کی قدم بوسی کی۔ یہ وہی تھے کہ جنہوں نے اہل عرب کو دنیا کا مالک بنا دیا اور اقوام کو مغلوب کر کے عربوں کا غلام بنا دیا۔ ان سے بڑھ کر خلافت کی صلاحیت کون رکھتا تھا؟ اب وہ ہم میں نہیں ہے، لیکن ان کے بیٹے یزید اپنے والد کی طرح صاحب مقام ہیں۔ حسین ابن علی بھی یہ بات جانتا ہے، اور جانتا ہے کہ یزید کی بیعت کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں۔ جان لو کہ وہ یزید کی بیعت ضرور کرے گا، اور خوب سوچ سمجھ کے کرے گا۔ یزید ایک شریف انسان ہے، وہ فرزند امیر المومنین ہیں، قبائل کے سرداروں اور معززین نے صرف انہیں خلافت کے لیے چنا ہے۔ ہم سب یہ جانتے ہیں اور اسے تسلیم کرتے ہیں۔ اب میں چاہتا ہوں کہ قیس ابن مسہر
یزید ابن معاویہ کی شان میں مدح سرائی کرے۔ یہ یزید کی مدح سرائی کرنے لگا، ہمیں انتظار کرنا چاہیے۔ ابن مسافر بات کرے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تم سب آج یہاں اکٹھے ہوئے ہو اور مجھے یزید ابن معاویہ کی مدح سرائی کرنا ہے۔ یزید ابن معاویہ ایک سلطان زادہ ہے، وہ ایک رئیس زادہ ہے، خون ابو سفیان اس کی رگوں میں ہے۔ یزید نے دوسری چیزوں کی طرح خلافت بھی باپ سے وراثت میں پائی ہے، لیکن حسین کون ہے؟ دنیا اسلام کے حاکم ہوتے ہوئے ان کے والد گرامی ایک عام مزدور کی طرح اپنے ہاتھوں سے کام کرتے تھے اور جو کی روٹی کھاتے تھے۔ حسین ایسی شخصیت کے فرزند ہیں، لیکن والدہ کی طرف سے فرزند رسول خدا ہیں، وہ کہ جن پر مسلمانوں کے لیے وحی نازل ہوئی، وہ کہ جنہوں نے انسانوں کو کفر سے نجات دلائی۔ تم رسول خدا کو جان سے عزیز تر جانتے ہو، کیا رسول خدا نے رؤوسہ کو ان کی امارت کی وجہ سے شرف بخشا یا ان کے عظیم الشان محلات کی وجہ سے شرف بخشا یا ان کی شان و شوکت اور دولت کی وجہ سے انہیں کبھی شرف بخشا؟ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اے کوفہ کے لوگوں، ہمیں جان لینا چاہیے کہ حضرت حسین ابن علی کیوں یزید کی بیعت نہیں کرتے؟ کیا وہ خود اپنے لیے حکومت چاہتے ہیں؟ وہ اپنے لیے حکومت کیوں چاہیں گے؟ حکم خداوند تعالیٰ کا ہے اور حکومت صالحین کا حق ہے۔ کمزور اور ضعیف لوگ زمین کے اصل وارث ہیں۔ کیا مفہوم وحی اس کے علاوہ کچھ اور ہے؟ کیا تم نے یزید ابن معاویہ کو خلافت کے لیے چن لیا ہے یا قبائل کے سرداروں نے ایسا کیا ہے؟ کیوں حسین ابن علی نے یزید کی بیعت نہیں کی؟ صرف اس وجہ سے کہ یزید شرابی ہے، زن باز ہے، کھیل تماشے کا شوقین ہے، یا مسلمانوں کے حقوق کو برباد کرتا ہے؟ صرف یہی وجہ ہے؟ یہ کیا کہہ رہا ہے خالد؟ کیا یہ دلائل بیعت نہ کرنے کے لیے کافی ہیں؟ لیکن بہت سے معروف اکابرین اور سرداران قبائل نے یزید کی بیعت کر لی ہے۔ کیا سرداروں کا بیعت کر لینا یزید کے لیے کافی نہیں ہے؟ البتہ ایک گروہ نے بیعت نہیں کی، لیکن اس کی تعداد زیادہ نہیں ہے۔ غریبوں کی بیعت کا فائدہ بھی کیا ہے؟ میں قیس ابن مسہر تم لوگوں سے کہتا ہوں کہ بہت سے سرداران قبائل نے اپنی جانوں کے ڈر سے یا اپنے مال کے ڈر سے یزید پسر معاویہ کی بیعت کر لی ہے، لیکن مسلمانوں، مسلمان کا کوئی قبیلہ نہیں ہوتا، مسلمان صرف مسلمان ہے۔ قبیلے اور نسل سے شرافت اور فخر کا کوئی ناتا نہیں۔ رسول خدا نے تمہیں کیا پیغام دیا تھا؟
تم میں سے سب سے زیادہ پرہیزگار ہی خدا کے قریب تر ہے۔ کیا یزید ابن معاویہ پرہیزگار ہے یا حسین ابن علی؟ یزید خلافت کو اپنا حق سمجھتا ہے کیونکہ وہ پسر معاویہ ہے۔ ابن مصاہر اپنی بات ختم کرو۔ اے اہلیان کوفہ، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ یزید کے گماشتے سے ڈرتے ہو؟ کیا تم خدا سے نہیں ڈرتے؟ یزید خود گماشتہ شیطان ہے۔ یہ شخص پاگل ہے، اسے یہاں سے لے جاؤ، اسے بات کرنے دو۔ تم نے حسین ابن علی کو بلایا ہے تاکہ رسول خدا کی طرح اسلامی حکومت قائم کریں۔ ہمارے مولا آئیں گے کیونکہ تم نے انہیں بلایا ہے۔ انہوں نے یزید کی بیعت نہیں کی ہے اور نہ ہی کریں گے۔ اس ناپکار شخص سے نہ ڈرو، یزید کی حکومت کی بنیادیں کمزور ہیں۔ حضرت حسین اس سے آئے بہتر ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں۔
ہے۔